لنڈنک میں بھی مودی سرکار کے فیصلے کے خلاف احتجاج کیا گیا اور آج بھی کئی سارے جگہوں پر جاری ہے کہا یہ جا رہا ہے کہ بھارت میں رہنے والے مسلمانوں کے خلاف ایک سنگی ایجنڈے کے تحت ظلم زیادتی کی جا رہی ہے لہٰذا دنیا بھر میں بھارت کی مسلمانوں کو لے کر فکر کا اظہار کیا جا رہا ہے بنگال کی وزیر اعلیٰ محترمہ ممتا بینر جی نے موڈی سرکار کی زیادتی بتاتے ہوئے بیرونی عدالت میں جانے کا بھی اعلان کیا تھا لہٰذا اسلامی ملکوں کی عالمی تنظیم او آئی سی آرگنائزیشن آف کوپریشن میں بھی بھارت کے مسلمانوں کو لے کر اتوار کو مشورہ کیا گیا او آئی سی کے جنرل سیکرٹری یوسف بن احمد بن عبد الرحمن نے اپنا بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ بھارت میں رونما شہریتی قانون کو لے کر موجودہ حالات پر ہماری نظر بنی ہوئی ہے ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ بھارت میں مسلمانوں کو لے کر ہم اس لیے بھی فکر مند ہیں کیونکہ بابری مسجد سے لے کر شہریتی قانون تک جس طرح کے فیصلے لیے گئے بھارت کی حکومت مسلمانوں اور مسلمانوں کی عبادت گاہوں کی تحفظ کو یقینی بنائے آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن میں تقریباً ساٹھ اسلامک ملکوں کی شرکت ہے آگے انہوں نے یہ بھی کہا کہ اقوام متحدہ کے اصولوں اور ذمہ داریوں کے مطابق اقلیتوں کو بلا امتیاز بھارت کو تحفظ فراہم کرنا چاہیے وائسی نے کہا کہ اگر ان اصولوں اور ذمہ داریوں کو نظر انداز کیا گیا تو پورے علاقے کے سلامتی اور استقام شدید متاثر ہوگا یہ اسلامی ممالکوں کا اجلاس انیس اور بیت دسمبر کو کولالمپور میں منعقد کیا گیا تھا اب ان اسلامی ممالکوں میں بھی آپس اختلاف کس قدر ہے یہ بھی غور کرنے کا موضوع ہے ایسا لگتا ہے کہ گلی محلے کی جماعت سے لے کر عالمی سطح تک تقریباً مسلمان یا رہنما ذاتی مفاد کے تحت قومی نقصان کو کس قدر نظر انداز کر رہے ہیں یہاں دیکھا جا سکتا ہے سعودی عرب عرصے سے اپنا اقتدار چلانے کا آدھی بنا ہوا ہے یہاں بھی جانتے ہیں کہ غیر یاش گاہوں کو بھی اب سعودی کی سرزمین پر چلائے جانے کے قبر ہے دولت کے نشے میں چور سعودی عرب اپنی منوانی چلانا چاہتا ہے اور امریکوں کے امریکہ کے اشاروں پر ناچتا رہتا ہے ظاہر ہے اب یہ اب تک دہشتگردی کے نام پر افغانستان عراق سیریا کو نہ صرف تباہ کیا بلکہ لاکھوں لوگوں کی جان بھی چلی گئی سعودی عرب اور دیگر عربی ممالکوں کی ہی اب تک سی پر دب دبا رہا ہے اب تبدیلی نظر آنے لگی ہے کہ دنیا بھر کے کے مسلم ممالکوں پر ہو رہے زیادتی کے خلاف اسلامی قیادت کے طور پر ترکی اُبھر کر آ رہا ہے اور یہی بات اب سعودی کو کھٹک رہی ہے دنیا میں مسلمانوں پر ہو رہی زیادتی کے خلاف سعودی کچھ کرنے کے قابل نہیں رہا تو ترکی ایران ملیشیا اور اس میں پاکستان کو بھی لیا گیا الگ اسلامی ممالکوں کی تنظیم کیا گیا تھا پر سعودی عرب یہ نہیں چاہتا کہ سعودی کے ہوتے ہوئے کوئی اور اسلامی ملکوں کی تنظیم بنے لہٰذا اس او آئی سی کے سمیٹ میں نئے منچ کا اعلان ہونا تھا پر سعودی نے پاکستان کو دھمکی دی کہ اس میں شریک نہیں ہونا پاکستان کے وزیراعظم عمران خان بھی اس میٹنگ کے پہلے اسلامی ملکوں کے الگ تنظیم کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے تھے پر اچانک سعودی کی دھمکی کے تحت اپنے قدموں کو پیچھے کھینچ لیا یہ اس لیے بھی کہ سعودی عرب پاکستان کو بڑے پیمانے پر روپیہ دیتا رہتا ہے جب یوسف بن بن احمد ٹریفرحمان اور ملیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے عمران خان کو دعوت دی تھی تب شریک ہونے کا وعدہ پاکستان نے کیا تھا پر اچانک سعودی نے انہیں یاد دلایا کہ برے وقت میں پیسہ تمہیں کس نے دیا تھا تو عمران خان چاہتے ہوئے بھی نہ جا سکے اسی ڈر کی وجہ سے سعودی عرب یونائٹیڈ عرب امیرات اور بحرین اس سمیٹ میں شریک نہیں ہو پائے ان کا کہنا ہے کہ اقتدار عربوں کے پاس ہی ہونا چاہیے کوالالمپور سمیٹ میں پاکستان کو بھی جانا تھا لیکن سعودی عرب نے جانے سے روک دیا ایسا تب ہے جب کولالالمپور سمیٹ کی بات

پاکستان کو معاشی پابندیوں کی دھمکی دی ہے یعنی یہ بھی ایک بات سوچنے کی ہے کہ کس طرح سعودی عرب اپنی دادا گیری کیے ہوئے ہے اور یہ کہتا ہے کہ ہم تمہاری معاشی پابندیاں تمہیں لگا دیں گے اس لیے عمران خان ملیشیا نہیں جا پائے پر کئی علمی ماہرین کا کہنا ہے کہ اسلامی دنیا کی کوئی نئی تنظیم وجود میں نہ آئے اور اسی بات کا ڈر سعودی اور دیگر عربی ملکوں کو آئے اس سمیٹ میں وہ تمام ملک شریک ہوئے تھے جنہیں عرب کی موجودہ پولیسیاں پسند نہیں ہیں انہیں ایسا لگ رہا ہے کہ دنیا کے مسلمانوں کی انہیں پرواہ نہیں ہے سعودی عرب یا دیگر امیر عرب ممالک کو نہیں لا ایران قطار, ترکی, سعودی کی مخالفت کرتے رہتے ہیں کشمیر مسئلے پر بھی سعودی پاکستان کا قریبی ہونے کے باوجود خاموش رہا ترکی ایران اور قطر نے پاکستان کی حمایت کی تھی سعودی عرب کی نیوز ایجنسی یس پی اے کے مطابق کنگ سلمان نے ملیشیا کے وزیر اعلیٰ مہاتر محمد کو کہا کہ وہ ایسی سعودی کے ذریعے اپنی بات رکھے گا اس پر ڈیلی سبا کے ذریعے طیب اردوغان نے کہا کہ سعودی عرب ہمیشہ اپنا دباؤ ڈالنا چاہتا ہے سعودی عرب کے روئے کی مذمت کرتے ہوئے طیب اردوغان نے کہا کہ بدقسمتی سے سعودی دباؤ بنائے ہوئے ہیں مسلمانوں کی تحفظ کو لے کر جو تنظیم بنا رہے ہیں اسے توڑنے کی کوشش سعودی عرب اپنی طرف سے مکمل کر رہا ہے اگر کوئی بھی ملک یعنی کوئی بھی مسلم ملک اس اسلامی ملکوں کی تنظیم میں شریک ہوگا ان کے شہریوں کو سعودی کام سے نکال دے گا واضح رہے کہ صرف اکیلے پاکستان سے ہی تیس لاکھ کے قریب لوگ سعودی عرب میں کام کرتے ہیں ساتھ میں روپے کا تعاون بھی بند کیا جائے گا اس وقت یہ بھی کہا گیا کہ بھارت ایک عظیم جمہوری ملک ہے جہاں پچھلے ستر سالوں سے ہر دھرم بھاشا کے لوگ متحد ہو کر رہتے ہیں پر موجودہ حکومت مذہب کے نام پر اقلیتی مسلم سماج کو ڈرانے کے کوشش کر رہی ہے اور ان کی حفاظت کے ذمہ کو تائے کرے بڑھتا احتجاج اور تشدد میں مرتے نوجوان سوچ فکر میں اضافہ کرتا ہے لہٰذا اتنا ضرور ہے کہ وہ آئی سی میں بھی بھارت کے مسلمانوں کا ذکر کیا گیا ساتھ میں مسلم ممالکوں کا بھی اختلاف کھل کر سامنے آیا اب دیکھنا یہ ہے کہ چاہے امریکہ ہو یا بریٹن یا او آئی سی نے بھارت میں ختم ہوتے لوکتنتر پر فکر کا اظہار کیا ہے پر کیا واقعی اس کا اثر مودی شاہ یوگی پر ہوتا ہے یا اپنے ایجنڈے کو ہی آگے بڑھاتے ہیں چاہے دیش کسی بھی دیش میں بڑھتا رہے یا بربادی کی طرف چلتا رہے اتحاد نیوز دیکھنے کے لیے شکریہ اللہ حافظ